میرے دل میں ہو بے احمد میرے دل میں ہو بے احمد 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 میرے دل میں ہو بے احمد میرے دل میں ہو بے احمد میرے لب پہ یا نبی ہے میرے دل میں ہو بے احمد میرے دل میں ہو بے احمد میرے لب پہ یا نبی ہے ضرورت ہے ہی نہیں ہے نا محبت کے ساتھ میرے دل میں ہو بے احمد میرے لب پہ یا نبی ہے میرے دل میں ہو بے احمد میرے دل میں ہو بے یہی ہے میری تمنا سبحان اللہ یہی ہے میری تمنا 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 یہی ہے میری تمنا یہی ہے میری تمنا یہی میری آرزو ہے یہی ہے میری تمنا یہی ہے میری تمنا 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 یہی
यही है मेरी तमन्ना तमन्ना, यही है मेरी तमन्ना, यही मेरी आरज़ू है, यही है मेरी तमन्ना,
مجھے بھی تھوڑی سی قوت اور قوت جسمانی عطا فرما دے آمین آمین. اور اس شعر کو بھی دیکھیں, آئیے امام حسین کی بارگاہ میں چلتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی میری محنت کو قبول فرما دے. یہ حسین ہی کا سر ہے, توجہ چاہوں, یہ حسین ہی کا سر ہے, سر ہے, سر ہے, یہ حسین ہی کا سر ہے, یہ حسین کا ہے سجدہ, یہ حسین ہی کا سر ہے, یہ حسین ہی کا سر ہے, یہ حسین کا ہے سجدہ, یہ حسین ہی کا سر ہے, یہ حسین ہی کا سر ہے, یہ حسین کا ہے سجدہ, یہ حسین ہی کا سر ہے. پر آپ خاموش بیٹھ نہیں سکتے, بیٹے کا سنانا, ابا کا ذکر سن لیتے ہیں. امام حسین کے والد محترم کا نام کیا ہے سبھی جانتے ہیں, حضرت علی. اب ذرا جب امام حسین کے نام پر اتنا جھومے تو ذرا ابا کا ذکر سن لیجیے امام حسین کا, دیکھیں انشاءاللہ کیا بات ہے. آیا جب بھی کوئی منگتا, ساحل آیا جب بھی کوئی منگتا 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 آیا جب بھی کوئی منگتا میرا ذات کا ہو.